کھڑا کر کے اصحاب محمد کا دفاع کون کرے گا، یہ فرض مگر اس کو ادا کون کرے گا، کون کرے گا؟ اصحاب نبی پاک کا دشمن نہیں مومن، دشمن نہیں مومن، کافر کو مسلمان سے جدا کون کرے گا، کافر کو مسلمان سے جدا کون کرے گا، کون کرے گا؟ جاگیر کی جھگڑوں پہ تو سب مرنے کو تیار، جاگیر کی جھگڑوں پہ تو سب مرنے کو تیار، جاگیر کے جھگڑوں پہ تو سب مرنے کو تیار، سب مرنے کو تیار، صدیق کی بیٹی کا دفاع کون کرے گا، صدیق کی بیٹی کا دفاع کون کرے گا؟ اے مجمع غیوروں کا کوئی اٹھ کے بتائے، کوئی اٹھ کے بتائے، اے مجمع غیوروں کا کوئی اٹھ کے بتائے، کوئی اٹھ کے بتائے، صدیق پہ جان اپنی فدا کون کرے گا؟ اصحاب محمد تو ہیں اسلام کے محسن، اسلام کے محسن، یہی مولانا الطاف اور مولانا عبدالقدیر صاحب رحمہ اللہ تعالی مجمعین کا پیغام ہے، سماعت فرمائیں۔ اصحاب محمد تو ہیں اسلام کے محسن، اسلام کے محسن، محسن سے ذرا بول وفا کون کرے گا، محسن سے ذرا بول وفا کون کرے گا؟ اصحاب محمد کا دفاع کون کرے گا، یہ فرض مگر اس کو ادا کون کرے گا؟ جزاک اللہ۔